راز اخلاق صاحب حدیعہ منہ پر پیش کر رہے تھے، جس کی جرت پر جہان رنگ و بھو سجدے میں ہے۔ قبلہ پیر سید مسیح الدین صلاح مسیح رحمۃ اللہ علیہ کا لکھا ہوا کلام ہے کہ جس کی جرت پر جہان رنگ و بھو سجدے میں ہے، آج وہ رمز آشنائے سر بھو سجدے میں ہے۔ اور اے حسین، اے حسین ابن علی تجھ کو مبارک یہ عروج، اے حسین ابن علی تجھ کو مبارک یہ عروج، آج تو اپنے خدا کے روبرو سجدے میں ہے۔ اور اللہ اللہ تیرا سجدہ اے شبیہ مصطفیٰ۔ کیا کلام ہے، کیا کہا علیہ الصلوۃ والسلام کی تصویر ہے نا حسین، تو اس کا نقشہ کھینچا کہ اللہ اللہ تیرا سجدہ اے شبیہ مصطفیٰ، جیسے خود ذات پیغمبر ہو سجدے میں۔ ابن زہرا اس تیری شان عبادت پر سلام، ابن زہرا اس تیری شان عبادت پر سلام، سر پہ قاتل آ چکا ہے اور تو سجدے میں ہے۔ اور سر تو سجدے میں کٹا کر کہہ گیا زہرا کا لال، کچھ اگر ہے تو بشر کی آبرو سجدے میں ہے۔ کون جانے کون سمجھے کون سمجھائے نصیب، کون جانے